بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ہماری یہ ویڈیو خواب میں کدو دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے۔ خواب میں کدو دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں، مثلا خواب میں کچا کدو دیکھنا، یا خواب میں پکا ہوا کدو دیکھنا یا کھانا، یا کسی قیدی یا بیمار آدمی کا کدو دیکھنا، یا کسی صحت مند آدمی کا کدو دیکھنا یا کھانا، یا اس کے علاوہ کوئی اور صورت۔ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ اگر کوئی بیمار آدمی خواب میں کدو دیکھے تو اس کی تعبیر اس کی شفا یابی اور صحت ہے۔ اگر کوئی قیدی آدمی خواب میں کدو دیکھے تو اس کی تعبیر اس کی رہائی ہے۔ اس کی دلیل حضرت یونس علیہ السلام کا وہ واقعہ ہے کہ جب وہ مچھلی کے پیٹ میں قید ہو گئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی اور کھانے کے لیے کدو دیا۔ اگر کوئی تندرست اور صحت مند آدمی خواب میں اپنے آپ کو کدو کا سالن کھاتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس آدمی کو علم نصیب ہوگا، اور جس مقدار میں اس نے کدو کھایا ہوگا اسی مقدار میں اسے علم نصیب ہوگا، یا وہ اپنی کوئی گمشدہ چیز پائے گا، یا اسے مال و دولت حاصل ہوگا۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ کدو کے موسم میں اس کی زمین پر یا اس کے گھر کے ارد گرد کدو کے درخت ہیں تو اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب کی عزت اور مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ اگر وہ بیمار ہے تو اسے شفا نصیب ہوگی، اور اگر وہ قیدی ہے تو اسے قید سے رہائی نصیب ہوگی، اور اگر وہ مقروض ہے تو اسے قرض سے نجات حاصل ہوگی، اگر وہ کافر ہے تو اسے ایمان نصیب ہوگا، اور اگر وہ فاسق فاجر آدمی ہے تو اسے توبہ کی توفیق نصیب ہوگی۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس کدو ہے، اس کی تعبیر ہے کہ اس آدمی کو کسی پارسا اور نیک عورت سے فائدہ پہنچے گا۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے کدو کی بیل جڑ سے اکھاڑی ہے، اس کی تعبیر ہے کہ اس آدمی کو کسی سردار عورت سے فائدہ پہنچے گا۔ اور حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس پکا ہوا کدو ہے، اس کی تعبیر ہے کہ صاحب خواب اپنی مراد اور مقصد میں کامیاب ہوگا، اور اسے کوئی نیک کام کرنے کی توفیق ملے گی۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔